तो फिर आप मेरा ख्याल रखिए, मैंने मुस्कुराते हुए कहा और वो भी हंस पड़ी। जी बेहतर, नाश्ता तैयार है, मैंने कहा और मैं भी हंस पड़ा। थोड़ी देर के बाद हम नाश्ता कर रहे थे। मैंने कैरोल से कहा, आपने अभी नाश्ता नहीं किया मिस कैरोल? ये आदाब मेज़बानी के खिलाफ था कि मेज़बान मेहमान से पहले नाश्ता कर ले। माजरत खा हूँ, आपको इंतजार करना पड़ा। हम लोगों को शरीफ लोगों की तरह गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। क्या मतलब? मैंने चौंक कर कहा। मतलब ये कि हमारे अंदाज में अगर उखड़पन ना हो तो फिर हम अपने प्रोफेशन से मुतालिक नजर नहीं आते। हमारा प्रोफेशन क्या है? कैरोल मुझे अजीब से अंदाज में देखने लगी। उसके बाद उसने कोई जवाब नहीं दिया और खामोशी से मेरी खातिर मदारत करती रही। मैंने पूछा, मिस्टर आरसाइन कब वापस आएंगे? डैडी बहुत ज्यादा मसरूफ रहते हैं और फिर आपके मिल जाने के बाद तो उन्होंने अपनी नई जिम्मेदारियों को बुरी तरह अपने ऊपर मुसल्लत कर लिया है। शायद आपको यकीन ना आए कि सुबह 5 बजे ही उठकर मेरे पास गए थे। मेरी नींद भी पूरी नहीं हुई थी। मुझे जगाया और उसके बाद न जाने कब तक इसी बारे में गुफ्तगू करते रहे। दरअसल आपके आ जाने से और खुसूसी तौर पर आपकी जिस्मानी सलाहियतों से वो बेहद मुतासिर हुए हैं। बड़ा उलझा हुआ मामला है। आपको इस बात का इल्म जरूर होगा मिस कैरोल कि मैं एक तवील अरसे तक अजीबो गरीब हादिसात का शिकार रहा हूँ। हाँ, सुना ये गया था कि आप आरबी साइड पहुँच गए हैं, कैरोल ने कहा और मैं चौंक कर उसे देखने लगा। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। खैर, बहरहाल मुझे खुशी होगी अगर मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं। हाँ, कुछ वक्त ऐसा गुजरा है मुझ पर कि मैं अपने आप को भी भूल गया हूँ डियर कैरोल, और मैं अपने आप को याद करना चाहता हूँ। यकीन करो, मुझे जिस जगह कैद किया गया था वहाँ कैद किए जाने की वजह मुझे मालूम नहीं हो सकी। डालमीना नामी एक खातून ने मुझे रिसीव किया था और उसके बाद उसी स्टीमर तक पहुँचाया था, लेकिन वहाँ सुना यह गया कि कुछ गैर मुतालिक लोगों ने मुझे अगवा कर लिया और वहाँ तक पहुँचाया गया। कैरोल मुझे देखती रही, फिर बोली, नाश्ते से फरागत हासिल कर लें तो हम और आप बैठकर एक कमरे में गुफ्तगू करेंगे। जरूर जरूर, मैंने कहा। थोड़ी देर के बाद हम उस कमरे में पहुंच गए जिसका जिक्र कैरोल ने किया था। कहने लगी, मिस्टर मिडस्कॉट, बड़ा पुरस्कार मामला है और आप यकीनी तौर पर ज़हनी तौर से पूरी तरह सेट नहीं हुए होंगे। मैं डैडी की हिदायत के बगैर ही आपको तफसीली बातें बता देती हूँ। हो सकता है आपको अपनी यादाश्त वापस लाने में इन बातों से मदद मिले। मेरा मतलब समझ रहे हैं ना आप? मैं आपके ज़हनी बहरान में इजाफा नहीं करना चाहती। मैंने पुरख्याल अंदाज में गर्दन हिलाई और कैरोल कहने लगी, आप यकीनी तौर पर हाई पोल से तो गैर मुताल्लिक ना हुए होंगे। हाई पोल? हाँ, मंशियात की बैन अल-अक़वामी तिजारत करने वाली एक कंपनी। आप उसे कंपनी ही कह सकते हैं क्योंकि ये अपने आप को एक बाकायदा तिजारत करने वाली कंपनी ही बताती है। हालांकि हाई पोल एक ग्रोह है जिसका एक सरबराह भी है और आप उसी सरबराह के नायब हैं। अब आपको कुछ याद आ रहा है? किसी हद तक। हाई पोल की मकामी एजेंसी सबसे बड़ी एजेंसी कहलाती है और यहाँ से बेशुमार ममालिक को सप्लाई होती है। चुनाचे एक तरह से उसे ब्रांच हेडक्वार्टर की हैसियत दे दी गई है। मगर मुझे एक बात पर हैरत है मिस कैरोल कि मैं ये सारी बातें क्यों भूल गया। हो सकता है इस दौरान आप पर ज़हनी तशद्दुद किया गया हो। बहरहाल मुझे इससे कोई दिलचस्पी नहीं है। मेरा ख्याल है मेरे डैडी आपसे एक मुआहिदा करना चाहते हैं। असल में मैं उसी मुआहिदे के बारे में मालूमात हासिल करने का ख्वाहिशमंद हूँ डियर कैरोल, मैंने किसी कदर बेतकल्फी से कहा। शायद इस बात का इल्म आपको ना हो कि मेरे डैडी, मेरा मतलब है मिस्टर आरसाइन, भी हाई पोल के सेकंड रहे हैं और हाई पोल का गुमनाम सरबराह जिसका कोई नाम नहीं है उन पर बहुत ज्यादा एतमाद करता रहा है। लेकिन एक मौका ऐसा आया जब उसने मेरे डैडी को उन्हीं के अपने हाथों हलाक कराने की कोशिश की। गालिबन मेरे डैडी उनके किसी मफादात के लिए नुकसानदेह हो गए थे। मेरे डैडी को खुदकुशी करने की हिदायत की गई, लेकिन उन्होंने खुदकुशी नहीं की बल्कि अपने आप को हाई पोल का बागी बनाकर पेश कर दिया। और अब मेरे डैडी हाई पोल के बागी हैं और बेशुमार लोगों को अपना दुश्मन बना चुके हैं। हमने अपना कोई अलग ग्रोह नहीं बनाया, लेकिन हमारी ये आरज़ू है कि हम हाई पोल पर ज़रब लगाएं। मैं अपने डैडी के साथ मुकम्मल तौर पर मसरूफ़ अमल हूँ और डैडी इस सिलसिले में भी आपकी मदद चाहते हैं मिस्टर मिडस्कॉट। शुरू में हमने आपसे कुछ राब्ते कायम किए थे, लेकिन बाद में आपसे ये राब्ते मुनक़ता हो गए और डैडी अफसुर्दा हो गए। उन्होंने अपनी तमाम मसरूफियात सिर्फ इसलिए तर्क कर दी कि आप उनके साथी ना बन पाए, और अब जबकि हमारी मालूमात में हमें यह बताया कि आप वापस आ गए हैं और उन लोगों के कब्जे में हैं, तो हम मसरूफ हो गए। दर हकीकत हम दोनों बाप बेटी ही इस छोटे से ग्रोह के रुकन हैं। डैडी सरबराह हैं और मैं उनकी नायब। बाकी किसी तीसरे आदमी को हमने अभी तक अपने ग्रोह में शामिल नहीं किया। इस सिलसिले में डैडी के कुछ मकासद हैं जिनकी तकमील वो करना चाहते हैं। तीसरे आदमी आप हैं जिसे हम अपने इस ग्रोह में शामिल करना चाहते हैं, और डैडी का कहना है कि अगर मिस्टर मिडस्कॉट हमारे ग्रोह में शामिल हो गए तो समझ लें कि हाई पोल के मुकाबले पर बेहतरीन ग्रोह तैयार हो गया। मैं दिलचस्प निगाहों से कैरोल को देखता रहा। फिर मैंने हंसते हुए कहा, गोया आप भी उस ग्रोह की मेंबर हैं।
मेंबर नहीं, बल्कि आप यूं समझ लीजिए कि नायब। और आपने देखा कि मैं आपको किस तरह उन लोगों की चुंगल से निकाल आई जो अपने आप को बहुत खतरनाक समझते हैं। वो कौन थे? आप यकीन कीजिए मैं बिल्कुल नहीं जानती, लेकिन आपको इस बात पर निहायत हैरत होगी कि हाई पोल ने खुद अपने बेशुमार दुश्मन फैला रखे हैं जो उसके खिलाफ काम करते हैं। और इस तरह हाई पोल ये जानना चाहता है कि कहां कहां उससे क्या क्या गलती हुई है, ताकि अगर गैरों के सिलसिले में ये सब कुछ हो तो वो अपने आप को महफूज रख सके। हो सकता है ये भी उसकी कोई ब्रांची हो जिसने ये कार्रवाई सर अंजाम दी हो। क्या ये हैरतनाक बात नहीं है? यकीनन उन लोगों के लिए हैरतनाक है जो हाई पोल को गहराइयों में जाकर नहीं देखते। और आप तो मुझे हैरत है कि आप इस बात से नावाकिफ हैं, क्योंकि आप भी हाई पोल के सेकंड रहे हैं, कैरोल ने कहा। और मैंने आंखें बंद कर ली। बहुत कुछ सोच रहा था, बहुत कुछ गौर कर रहा था। मिस्टर आरसाइन खिलाफे तवक्को जल्दी वापस आ गए। उन्होंने वापस आने के बाद कैरोल से कहा, तुम्हें यकीन नहीं होगा मैं लंच में तुम्हारे साथ शिरकत कर सकता हूँ, लेकिन निहायत अफसोस के साथ ये बताना पड़ता है तुम्हें कि लंच मैं तुम्हारे साथ ही करूंगा। ओह डैडी, इसमें अफसोस की क्या बात है? आप ये बताइए कि लंच में आप क्या खाना पसंद करेंगे जो तुम अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमान मिड स्कॉट को खिलाना पसंद करोगी? मिस्टर आरसाइन ने जवाब दिया और कैरोल मुस्कुरा दी। हाँ तो मिस्टर मिड स्कॉट, यकीनी तौर पर आपने इस दौरान कैरोल से बहुत सी काम की बातें मालूम कर ली होंगी। उसके बाद की जो गुफ्तगू है वो मैं आपसे करना चाहता हूँ, बशर्ते कि आपकी इजाजत हो। क्यों नहीं मिस्टर आरसाइन, मैं खुद भी आपसे इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए बेचैन हूँ, मैंने कहा। मिस्टर आरसाइन कुछ देर सोचते रहे, फिर उन्होंने एक गहरी सांस लेकर मेरी तरफ देखा और आहिस्ता से बोले, माय डियर मिड स्कॉट, तुम्हें यकीनी तौर पर यह सुनकर हैरत होगी कि मैं खुद भी तवील अरसे तक हाई पोल का एक अहम रुकन रहा हूँ, बल्कि यूं समझ लो कि हाई पोल में मकामी तौर पर मेरा नुमाया किरदार रहा है। लेकिन एक मौका ऐसा आया जब हाई पोल के सरबराह ने मेरी मौत का सामान कर दिया और मेरी मौत का परवाना मुझे दे दिया गया। उसने मुझसे कहा कि मैं खुदकुशी कर लूं। ये मेरे साथ शदीद नाइंसाफी थी और मैंने इस नाइंसाफी को कबूल करने से इनकार कर दिया। नतीजे में मुझे हाई पोल का बागी ही बनना पड़ा। और जब मैं बागी बना तो मैंने दिल में ये फैसला कर लिया कि अब दो अमल होने चाहिए, या तो हाई पोल को मकामी तौर पर बिल्कुल जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया जाए या फिर इससे अपना मुआवजा वसूल किया जाए। मैंने सिलसिले में ग्रोह नहीं बनाया, बल्कि अपने तौर पर काम करता रहा और बहुत सी मालूमात का जखीरा इकट्ठा कर लिया। और मिस्टर मिड स्कॉट, मैंने इसी सिलसिले में आपसे राब्ते कायम करना चाहे थे। मुझसे क्यों मिस्टर आरसाइन, यह बताना पसंद करेंगे आप? मेरे सवाल पर आरसाइन चौंक पड़ा, देर तक सोचता रहा और फिर एक गहरी सांस लेकर बोला, देखे मिस्टर मिड स्कॉट, कोई भी काम जो नेक नियति से शुरू किया जाए उसमें बदयांती किसी तौर मुनासिब नहीं होती, बल्कि जिसका आगाज बदयांती से हो वो काम पाया तकमील को नहीं पहुंच पाता। पहले गुफ्तगू करते मैंने एहतियात की थी, लेकिन आपके इस जहानत आमेज सवाल ने मुझे मजबूर कर दिया है कि मैं हकीकतों को आप पर मुनकशिफ कर दूं, यानी इसके पसे पर्दा भी कोई और हकीकत है। हाँ, जिन हालात से मैं गुजर रहा हूँ इसमें आप मुझे इस छोटे से झूठ पर माफ कर देंगे। हाँ झूठ। वो क्या मिस्टर आरसाइन? वो ये कि माय डियर मिड स्कॉट, या फिर कोई नामालूम। मुझे दर हकीकत ये इल्म है कि आप मिड स्कॉट नहीं हैं। मेरे जहन को एक शदीद झटका सा लगा था। मैं हैरान निगाहों से आरसाइन को देखने लगा। आरसाइन ने कहा, हाँ आप मिड स्कॉट नहीं हैं। ना जाने आप क्या कह रहे हैं। वो कह रहा हूँ जो एक हकीकत है और ये चाहता हूँ कि मुझ पर एतमाद किया जाए। आपकी बातें किसी कदर मुज़ीका खेज हो गई हैं मिस्टर आरसाइन। हाँ मुझे खुद इसका एहसास है, लेकिन यूं समझ लो कि अचानक ही मैं अपने दिल के सारे दरवाजे खोलने पर मजबूर हो गया हूँ। क्या ये हकीकत नहीं मेरे दोस्त कि तुम मिड स्कॉट नहीं हो? अगर मैं मिड स्कॉट नहीं हूँ तो क्या हूँ फिर? एक गैर मुल्की एजेंट जिसे हाई पोल के लिए तलब किया गया है, आरसाइन ने जवाब दिया। दर हकीकत वो मेरे ऊपर ज़रब पर ज़रब लगाए जा रहा था और मैं एक लम्हे के लिए आसाबी तौर पर मुअत्तल हो गया था। उसे ये बात कैसे मालूम कि मैं मिड स्कॉट नहीं हूँ? और अगर उसे ये बात मालूम है फिर उसका मुझ तक पहुँचना क्या मानी रखता है? उसने कहा, अब तक जो कहानी मैंने आपको सुनाई उसका एक हिस्सा बिल्कुल दुरुस्त है, यानी मैं हाई पोल का एजेंट रह चुका हूँ और हाई पोल के नामालूम सरबराह ने मेरे साथ वही सलूक किया जो मैंने आपको बताया। उसके बाद से मुसलसल मैं इन कोशिशों में मसरूफ रहा कि हाई पोल पर कारी ज़रबें लगा सकूं। अपने तौर पर मैंने एक दो कोशिशें भी की, लेकिन बहुत बड़ी कामयाबी हासिल नहीं कर सका। और इसी दौरान मुझे इस प्रोग्राम का पता चला जो मकामी हुकूमत ने हाई पोल के खिलाफ शुरू किया है। आपको आपके किसी मुल्क से तलब किया गया है, इसके बाद आपको मिड स्कॉट की हैसियत देकर भेजा गया है, जबकि मिड स्कॉट आरबी साइड में जिंदा या मुर्दा मौजूद है। आपकी इन मालूमात का जरिया क्या है मिस्टर आरसाइन? मैंने सर्द लहजे में पूछा। बराए करम
مجھے اس حد تک مجبور نہ کرو، بس میں یہ جانتا ہوں کہ یہ ایک سچ ہے، ایک بالکل سچ اور حقیقت بھی یہ ہے مسٹر نامعلوم کہ میں آپ کی طرف سے خاصی معلومات حاصل کرنے میں مصروف تھا۔ جس شخص کو مڈسکارٹ کی حیثیت سے یہاں بھیجا گیا ہے وہ معمولی انسان نہیں ہوگا۔ آپ ہائی پول کے خلاف کام کرنا چاہتے ہیں، مقامی حکومت کے لیے اپنی حکومت کے اشاروں پر۔ یوں سمجھ لیجئے کہ میں آپ کے ان بہترین ساتھیوں میں سے ایک ہوں جو اس سلسلے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، اور اب یہ فیصلہ آپ پر منحصر ہے مسٹر نامعلوم کہ آپ کس طرح ہم سے تعاون کرتے ہیں۔ اگر نہیں بھی کرتے تو اس کی وجہ بھی جاننا چاہوں گا۔ بے اعتمادی یا اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی کوئی کوشش، میری گزارش ہے کہ فیصلہ میرے حق میں کریں۔ میں ہائی پول سے اپنے مفادات حاصل کروں گا، اور آپ ہائی پول کو جڑ سے مٹانے کے لیے مقامی حکومت کی جو مدد کرنا چاہتے ہیں وہ کیجیے۔ یوں سمجھ لیجئے کہ آپ کو ایک مفت کا معاوضہ ملا ہے، اور مجھ سے زیادہ اس سلسلے میں اور کوئی نہیں جان سکتا۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، فیصلہ آپ ہی کو کرنا ہے۔ ایک بار پھر کیرول کی مداخلت نے ہمارے درمیان گفتگو ختم کر دی۔ وہ جنجلائے ہوئے سے انداز میں آ بیٹھی تھی، اور یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ میں ان معاملات سے بالکل بے تعلق رکھی جاؤں۔ مجھے بتانا ہے آپ کو کہ آپ لوگ کیا گفتگو کر رہے ہیں۔ ڈیئر کیرول، بس یوں سمجھ لو کہ میں نے اپنا تمام مقصد مسٹر مڈسکارٹ یا ان کے میک اپ میں جو صاحب ہیں انہیں بتا دیا ہے۔ کیرول سنسنی خیز نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگی، پھر بولی، اور آپ نے یہ بات تسلیم کر لی کہ آپ مڈسکارٹ نہیں ہیں؟ آپ لوگ بڑی عجیب و غریب گفتگو کر رہے ہیں جو میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ مجھے فیصلہ کرنا ہوگا کہ میں یہاں آپ لوگوں کے ساتھ رہ بھی سکتا ہوں یا نہیں۔ دونوں کے چہرے بجھ گئے، دونوں نے ایک دوسرے کی صورت دیکھی، اور پھر مسٹر آرسائن نے کہا، ہاں کیرول، انہیں یہ فیصلہ کرنے کا حق حاصل ہے۔ کیرول بھی خاموش ہو گئی۔ کھانا کھایا گیا، لیکن دونوں کسی قدر افسردہ سے ہو گئے تھے۔ آخر میں آرسائن نے اٹھتے ہوئے کہا، میں جا رہا ہوں کیرول، بہرطور ہمارے معزز مہمان کو فیصلہ کرنے کا حق ہے، اور اس سلسلے میں جب تک یہ خود نہیں کہیں گے کہ انہوں نے کوئی فیصلہ کر لیا ہے ہم ان سے کچھ نہیں کہیں گے۔ ہاں، ان کی خاطر مدارت میں کوئی کمی نہ رکھی جائے۔ اور مائی ڈیئر نامعلوم، اب اگر آپ یہ فیصلہ ہمارے حق میں نہ کر پائے تو کیرول سے کہہ دیں، وہ آپ کو یہاں سے واپسی کے لیے تمام آسائشیں مہیا کر دے گی، جہاں بھی آپ پسند کریں۔ آپ یقین کریں کہ بعد میں ہم آپ کا پیچھا نہیں کریں گے۔ یہ تو ایک دوستانہ کوشش تھی جو ہمیں کرنا ہی تھی۔ اس کے بعد فیصلہ آپ پر تھا۔ میں خاموش رہا، شام تک خاموش رہا، رات تک خاموش رہا۔ فیصلہ مجھے کرنا ہے کیا؟ غور تو بہت کیا تھا اس سلسلے میں، اور ہر طرح سے اس شخص کو اپنے لیے کارآمد پایا تھا، بشرطے کہ یہ سچ بول رہا ہو۔ لیکن اصل فیصلہ تو کیرول کو کرنا تھا، چونکہ اس کی مسکراہٹ بے حد خوبصورت تھی، اور اس کی مسکراہٹ ہی ہر فیصلہ کرنے کے لیے انسان کو آمادہ کر سکتی تھی۔ مسٹر آرسائن غالباً رات کو بھی مصروف رہے۔ کیرول نے میرے ساتھ رات کا کھانا کھایا اور اس کے بعد کہنے لگی، آپ بوریت تو محسوس کر رہے ہوں گے مسٹر۔ اب تو آپ کو مڈسکارٹ کہتے ہوئے عجیب لگتا ہے۔ آپ مجھے مسٹر شاہ کہہ سکتی ہیں، میں نے کہا، اور اس کا چہرہ ایک دم کھل اٹھا۔ اس کا مقصد ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو مڈسکارٹ تسلیم نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میں سمجھا نہیں۔ اور اگر یہ فیصلہ کر لیا ہے آپ نے تو یقینی طور پر یہ فیصلہ ہمارے حق میں بھی ہو سکتا ہے۔ اس بات کو تسلیم کر لینا کہ آپ مسٹر مڈسکارٹ نہیں ہیں، اس کا اظہار کرتا ہے کہ ہمارے سلسلے میں آپ نرم ہو گئے ہیں۔ میں نے مسکراتی نگاہوں سے کیرول کو دیکھتا رہا، اور کیرول نے میری نگاہوں کا مفہوم سمجھ لیا۔ اس کے چہرے پر چھایا ہوا انداز بتاتا تھا کہ وہ اس مفہوم کی ادائیگی کے لیے تیار ہے، اور جب اس نے اس مفہوم کی ادائیگی کر دی تو پھر بھلا اس بات کی کیا گنجائش تھی کہ فیصلہ ان کے حق میں نہ ہوتا۔ فیصلہ کرانے والی تو خود کیرول تھی، اور کیرول نے اس سلسلے میں جو فیصلہ کیا تھا میں اسے انحراف کیسے کر سکتا تھا۔ صبح کے ناشتے پر میری کیفیت بدلی ہوئی تھی، اور کیرول کی کیفیت مجھ سے مختلف تھی۔ اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی، اور اب اس کے انداز میں ایک بہت ہی نمایاں تبدیلی نظر آ رہی تھی، جسے پتہ نہیں مسٹر آرسائن نے محسوس کر لیا یا نہیں، یا اگر محسوس کر بھی لیا تو یقینی طور پر نظر انداز کر دیا۔ مسٹر آرسائن کے چہرے پر البتہ وہی افسردگی طاری تھی۔ کہنے لگے، ہاں مسٹر نامعلوم، تو آپ نے کیا فیصلہ کیا؟ کیرول جلدی سے بول پڑی، آپ انہیں مسٹر شاہ کہہ کر پکار سکتے ہیں ڈیڈی۔ کیا؟ آرسائن کی کیفیت بھی مختلف نہیں ہوئی تھی۔ ہاں، یہ مسٹر شاہ ہیں۔ اس کا مقصد ہے کہ انہوں نے اوہو گڈ کیرول، ویری گڈ ویری گڈ۔ مجھے تمہاری صلاحیتوں پر بے پناہ اعتماد ہے۔ یقینی طور پر تم نے ہمارے معزز مہمان کو ہمارے حق میں کچھ نہ کچھ آمادہ کر لیا ہے۔ میں ہنس پڑا۔ ان قوموں کی یہی ایک خوبی ہے کہ یہ ہر ایک کی انفرادی کوششوں کو سراہتے ہیں، اور کیرول کا باپ آرسائن کیرول کو اس کی کاوشوں پر داد دے رہا تھا۔ اس نے کہا، تو پھر آپ نے اس سلسلے میں کوئی فیصلہ کیا یا ابھی اس کے لیے مزید وقت درکار ہے؟ اپنا نام بتا دینے کا مقصد یہی ہے مسٹر آرسائن کہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ تعاون کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آرسائن خوشی سے ناچ اٹھا، اس کے منہ سے بے ربط الفاظ نکلنے لگے، اور اس کے بعد اس نے کہا،
اور آپ دیکھیں گے مسٹر شاہ کہ آپ کو آپ کا مقصد حاصل کرنے کے لیے مجھ سے زیادہ معاون اور کوئی نہیں ملے گا۔ گویا یہ بات طے ہوئی کہ ہماری اور آپ کے مفادات مشترک ہیں۔ میں ہائی پول سے اپنا معاوضہ وصول کرنا چاہتا ہوں اور اسے فنا کر دینا چاہتا ہوں، اور آپ اپنے ملک کی حکومت کے لیے ہائی پول کو تباہ و برباد کر دینے کے خواہشمند ہیں۔ ہم دونوں کا نظریہ ایک ہی ہے، بس ذرا سے معاملات مختلف ہیں۔ جی، میں اس سلسلے میں آپ سے مکمل تعاون کرنے کو تیار ہوں۔ میں در حقیقت اپنے آپ کو انتہائی خوش بخت سمجھتا ہوں۔ مڈ اسکارٹ کے سلسلے میں آپ جس طرح کی بھی معلومات مجھ سے حاصل کرنا چاہیں گے میں آپ کو فراہم کر دوں گا۔ آپ مطمئن رہیں، مڈ اسکارٹ ابھی طویل عرصے تک اپنے ساتھیوں میں واپس نہیں پہنچ سکے گا، اور اس دوران ہم بہت سی کارروائیاں کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو مڈ اسکارٹ رہ کر ہی ان کے لیے عمل کر سکتے ہیں۔ تھوڑی سی تفصیلات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اس سلسلے میں کیرول کی موجودگی میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ وہ بھی ان تفصیلات سے اتنی ہی واقف ہے جتنا میں پوری دلچسپی کے ساتھ مسٹر آرسائن کی بتائی ہوئی تفصیلات سننے کے لیے تیار ہو گیا۔ مسٹر آرسائن نے کہا، اسکوبرل نامی ایک گروہ بہت مصروفی عمل ہے۔ اسکوبرل منشیات کی تجارت کرتا ہے اور ہائی پول کے مقابلے میں بہت ہی چھوٹا گروہ ہے، لیکن اسے ہائی پول کی حمایت حاصل ہے چونکہ وہ چھوٹے موٹے کام کرتا ہے، اور جب بھی ہائی پول کو اس کی ضرورت ہوتی ہے وہ اسے استعمال کر لیتا ہے۔ اس گروہ کے سربراہ مسٹر اسکوبرل ہیں۔ مسٹر اسکوبرل ایک تیز ترار اور بہت چالاک آدمی ہیں، بڑی ذہانت سے اپنا کام کرتے ہیں، اور چونکہ ان کی پشت پر ہائی پول کا ہاتھ ہے اس لیے ذرا آزادی سے بھی کام کر لیا کرتے ہیں۔ انہوں نے ایک چھوٹا سا گروہ بنا رکھا ہے اور وہ کبھی بھی ہائی پول کے راستے نہیں کاٹتا، لیکن ہائی پول کی اس پر مسلسل نگاہ ہے، اور جہاں بھی مسٹر اسکوبرل اپنی مرضی کے خلاف کوئی عمل کرتے ہیں ہائی پول ان کی سرکوبی کر دیتا ہے۔ ایسے کئی واقعات ہوئے ہیں جن کی بنا پر پچھلے دنوں مسٹر اسکوبرل ہائی پول سے منحرف ہو چکے ہیں، لیکن ظاہر ہے وہ ہائی پول کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اب ایسا بھی ہوتا ہے جگہ جگہ کہ ہائی پول مسٹر اسکوبرل کے مفادات کو نقصان پہنچا دیتا ہے۔ گویا ایک طرح سے دونوں گروہوں کے درمیان دشمنی ہے، لیکن در حقیقت یہ ایک ڈرامہ ہے، اور ان کی حیثیت یہ ہے کہ مسٹر اسکوبرل ہائی پول کے مقامی سربراہ ہیں اور اس پورے علاقے کو کنٹرول کرتے ہیں۔ میں نے سنسنی خیز نگاہوں سے مسٹر آرسائن کو دیکھتے ہوئے کہا، آپ کی معلومات ناقابل یقین ہے مسٹر آرسائن۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ نے بہت بڑا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ ایسے معاملات پیچ در پیچ چلتے ہیں اور معمولی منصوبہ بندیاں نہیں ہوتی اس کے سلسلے میں، لیکن ان معاملات کا پتہ لگانا بھی ایک اہم ترین کام ہے، اور عام لوگ یہ کام نہیں کر سکتے۔ جب آپ کو اس بات کا علم ہو گیا کہ اسکوبرل گروہ اور مسٹر اسکوبرل اس سلسلے میں کام کرتے ہیں، تو آپ نے اپنے مفادات اس چھوٹے سے گروہ سے حاصل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ مسٹر آرسائن مسکرا دیے اور بولے، آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا اسکوبرل نے اپنے ارد گرد دیواریں نہ کھڑی کی ہوں گی؟ اس کی اصل شخصیت تو بھرطور ایک حیثیت کی حامل ہے، اور ظاہر ہے کہ ضرورت کے وقت وہ بڑے بڑے طریقہ کار اختیار کر سکتا ہے، لیکن ڈیئر مڈ اسکارٹ، تمہارا مسئلہ بالکل مختلف ہے۔ میں ایک بار پھر تمہیں مڈ اسکارٹ کہہ کر مخاطب کر رہا ہوں، کیونکہ یہ بات بالکل طے ہے کہ اسکوبرل یا ہائی پول تمہاری بے چینی سے منتظر تھی، اور ایک بار تم پھر ان کے درمیان جا کر انہیں اپنے شکنجے میں جکڑ سکتے ہو۔ اگر تمہیں اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی معلوم ہو کہ اسکوبرل در حقیقت ہائی پول کا سربراہ ہے، تو تم جس طرح کام کر سکتے ہو کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ یہ ایک ڈبل گیم ہو جائے گا اور وہ لوگ تم سے فرار نہیں حاصل کر سکیں گے۔ میں نے پرخیال انداز میں گردن ہلائی۔ اب صورتحال کافی حد تک میری سمجھ میں آتی جا رہی تھی۔ تب میں نے آہستہ سے کہا، آپ نے واقعی مجھے نہ صرف حیران کر دیا ہے مسٹر آرسائن، بلکہ اپنے مقصد کے لیے آمادہ بھی کر لیا ہے۔ گڈ، ویری گڈ۔ در حقیقت تمہارا کوئی جواب نہیں ہے ڈیئر، واقعی تمہارا کوئی جواب نہیں ہے۔ میں تم سے بے پناہ خوش ہوں۔ یقین کرو، اگر یہ سارے کام ہو جائیں تو میری زندگی کا بہت بڑا مقصد پورا ہو جائے، اور ڈیئر کیرول، ہماری تقدیر جاگ اٹھی ہے۔ میں تمہیں بتاؤں گا کہ تمہارا آئندہ پروگرام کیا ہونا چاہیے۔ میں نے گردن ہلا دی۔ مسٹر آرسائن تو خوشیوں کا اظہار کرتے رہے، کیرول مجھے دیکھ کر مسکراتی رہی۔ ہمارے اور اس کے درمیان مسکراہٹ کا رشتہ قائم ہو چکا تھا، چنانچہ جوابی مسکراہٹ بھی ضروری تھی۔ مسٹر آرسائن نے ایک بار پھر ہم سے اجازت طلب کر لی۔ سمجھدار آدمی تھے، جانتے تھے کہ جو جال انہوں نے پھینکا ہے اس کی رسیاں مضبوط کرنے کے لیے کیرول کی اور میری تنہائی بے حد ضروری ہے، اور یہ تنہائی مسلسل 4 دن کے لیے مجھے بخش دی گئی۔ کیرول نے میرے پوچھنے پر بتایا کہ مسٹر آرسائن ان تمام ضروری انتظامات کے لیے گئے ہوئے ہیں جن کے تحت تمہیں اپنے کام کا آغاز کرنا ہے۔ کیرول سے بہت سی کام کی باتیں بھی ہوئیں۔ میں نے اسے کہا، اور یہ گمشدگی کے لمحات کس حساب میں جائیں گے؟ میں ان لوگوں کو کیا بتاؤں گا کہ میں اس دوران کہاں رہا ہوں؟ کیرول نے ہنستے ہوئے کہا، مڈ اسکارٹ یہاں ہائی پول کا سیکنڈ ہے، اور کسی سیکنڈ سے یہ سوال عام لوگ نہیں کر سکتے سوائے سربراہ کے۔ اس کے علاوہ سیکنڈ کو اپنی پوزیشن بھی تو مضبوط کرنی ہے، ان لوگوں کی نشاندہی بھی کرنی ہے
جن کے چنگل میں وہ پھنس گیا تھا۔ ویسے ابھی تک یہ بات نہیں معلوم ہو سکی کہ وہ لوگ صحیح معنوں میں کون تھے، مگر تم وہاں کیسے پہنچ گئی تھی؟ میں ابتدا ہی سے یعنی اس وقت سے جب مجھے مڈسکارٹ کی رہائی کا علم ہوا تمہارے پیچھے لگی ہوئی تھی، اور وہاں میں نے وہ حیثیت بالکل عارضی طور پر اختیار کی تھی۔ یعنی اگر کوئی میری تلاش شروع کر دیتا تو صاف پتہ چل جاتا کہ ایک اجنبی درمیان میں آ گیا ہے۔ ویری گڈ، ویری گڈ۔ مگر ڈیئر کیرول، ہمیں اس انداز میں رہ کر ہائی پول کے دوسرے ٹھکانوں کا بھی تو پتہ لگانا پڑے گا۔ وہ تمہارا اپنا کام ہوگا، اور یقین کرو کہ میرے ڈیڈی نے مجھے مکمل طور پر اجازت دی ہے کہ میں اس میں تمہارے ساتھ بھرپور تعاون کروں۔ تو پھر کیا خیال ہے؟ اس دوران جب کہ مسٹر آرسائن اپنے کاموں میں مصروف ہیں، میں کیوں نہ اپنا یہ کام کر لوں؟ اور اگر اس سلسلے میں تم ڈیڈی ہی سے بات کرو تو کیا حرج ہے؟ ظاہر ہے تم ان کا کام کر رہے ہو اور وہ تمہارا کام ضرور کریں گے۔ بات خاصی حد تک درست ہے۔ یعنی مسٹر آرسائن مجھے منشیات کی اس تجارت کے سلسلے میں ضروری امور بتا سکتے ہیں۔ انہیں بتانا چاہیے کیونکہ ان کا مفاد اسی سے وابستہ ہے۔ بات ابھی تک میرے ذہن میں الجھی ہوئی ہے۔ یہ نہیں پتا چل رہا ہے مجھے کہ مسٹر آرسائن یہ دونوں کام کس طرح کر سکیں گے۔ ایک طرف تو وہ مجھے اسکوبرل کی راہ پر لگانا چاہتے ہیں، اور دوسری طرف وہ ان سے اپنا مفاد بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ایسی حالت میں دونوں کام ایک ساتھ کیسے جاری رہ سکیں گے؟